جس دن تم نے خود سے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا تم نئے ہو جاؤ گے۔ نئے طریقے سے زندگی کا تمہارا سارا تجربہ ہوگا۔ یہ جو زندگی کے نام پر تم جی رہے ہو اس کو غور سے دیکھو، یہ سارا ہی جھوٹ ہے۔ اناج اسے کہا جاتا ہے، وہ ہے ہی جھوٹ۔ غور سے دیکھنا کبھی۔ تم کہتے ہو آئیڈیل محبت کو، مگر کرتے کیا ہو؟ نفرت۔ تمہارا آدرش ہے کہ انسان کا دل بڑا ہونا چاہیے، مگر عمل میں کیا ہے؟ لالچ اور حسد۔ ہر ملک کا ایک ہی نعرہ ہے کہ ہماری کوشش بس ایک ہے کہ امن رہے، دنیا سے جنگ کا خاتمہ ہو جائے، مگر ہر ملک کو دیکھیں، یا تو وہ حالت جنگ میں ہے یا پھر جنگ کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ تم تبلیغ کرتے ہو حلم کی، جیتے ہو غصے کو۔ تمہارا تصور ہے کہ کسی کا برا نہ چاہو، مگر عملاً تم ہر کسی کا برا ہی چاہتے ہو۔ تم بچوں کو سناتے ہو قصے سچ کی برکتوں والے، مگر جب بولنا ہو تو جھوٹ ہی بولتے ہو۔ بات تم کرتے ہو دیانت کی، جیتے ہو کرپشن۔ آخر ایسا کیوں ہے کہ تمہارے آئیڈیل سارے خیر ہیں اور تمہارے اعمال سارے کے سارے شر؟ اس بات کو سمجھو، جو بھی تم آئیڈیل بناتے ہو، آدرش بناتے ہو، وہ اس لیے ہوتے ہی نہیں کہ تم اس آئیڈیل کو پانا چاہتے ہو، بلکہ آدرش تم تخلیق کرتے ہو خود کو دھوکہ دینے کے لیے۔ جو سچ ہے، جو ریئل ہے، جو حقیقت ہے، اس کو فیس کرنے کا تم میں حوصلہ نہیں ہے، اس لیے تم آئیڈیلزم کا سہارا لیتے ہو۔ انسان جب سچ کو دیکھنا نہیں چاہتا تو آدرشوں میں خود کو چھپا لیتا ہے۔ تم ابھی کسی کے ساتھ بحث میں الجھو اور بات ہو کہ تمہارا فرقہ درست ہے یا میرا فرقہ، تمہارا مذہب درست ہے یا میرا مذہب، تو تم اپنے مذہب کی ساری اچھائیاں اگلے کے سامنے رکھ دو گے، مگر جب بات ہو انہی مذہبی سچائیوں کے تمہاری ذات میں اظہار کرنے کی تو تم ادھر ادھر دیکھنے لگ جاتے ہو، آئیں بائیں شائیں کرتے ہو۔ تم نے یہ ساری سچائیاں جو اپنے مذہبوں، فرقوں، ازمز اور نظاموں میں رکھی ہوئی ہیں، یہ بس اسی لیے ہیں کہ کسی طرح تمہارے اندر کی جو برائیاں ہیں ان پر پردہ پڑا رہے، اور جب تک یہ پردہ موجود ہے، جب تک خود سے جھوٹ بولنے کا یہ سلسلہ جاری ہے، یاد رکھنا تم کبھی اس غلامی سے، اس جھوٹ سے آزاد نہیں ہو سکو گے۔ ایک بیمار آدمی ہو اور وہ اپنی بیماری کو تسلیم ہی نہ کرے تو نہ تو اسے ڈاکٹر کے پاس جانے کا خیال آئے گا، نہ ہی اس کی بیماری کبھی ٹھیک ہوگی۔ یہ دو رنگی عملاً تمہاری زندگی کو جہنم بنا رہی ہے، تمہیں ایک ایسے مرض کا مریض کر دیا ہے جس کا نام ہے نفاق۔ غور سے ذرا دیکھو تو صحیح اپنی دنیا کو۔ یہاں محبت آدرش ہے مگر چھپ کر کی جاتی ہے، یہاں نفرت شر ہے، برائی ہے، مگر کھل کر کی جاتی ہے، یہاں ہمدردی چھپ کر ہوتی ہے، غصہ سر عام ہوتا ہے۔ ایک دوست پچھلے دنوں بتا رہے تھے کہ میرا بیٹا جب سے کچھ بڑا ہوا ہے تو اس کو میں چوم نہیں پا رہا، کس نہیں کر پا رہا، مجھے عجیب سی جھجک ہو رہی ہے۔ حالانکہ جب وہ چھوٹا تھا تو کوئی ایسا مسئلہ یا جھجک فیل نہیں ہوتی تھی۔ کیا المیہ ہے یہ کہ باپ بیٹے کو چومنا چاہتا ہے اور چوم نہیں پاتا، لیکن بچے پر غصہ ہو تو اسے نہیں روکتا، بچے کو مارنے کا دل کرے تو اس سے نہیں رکتا، لیکن بچے کو پیار کرنے سے وہ روک رہا ہے۔ جب تک خود سے جھوٹ بولنے کی تمہاری یہ روش قائم ہے تب تک دکھ تمہاری زندگی کا لازمی ترین حصہ ایسے ہی رہے گا۔ یہ جو تم آئیڈیلز بناتے ہو، آدرش بناتے ہو، اس کو ذرا غور سے دیکھنا کہ یہ کھیل کیا ہے جو دماغ تمہارے ساتھ کھیل رہا ہے۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ وہ گھر جس میں تم بیٹھے ہو وہ تو گندا ہے، باہر گلی بھی گندی ہے، پوری زمین گندی ہے، اور تم اس گند سے بچنے کے لیے اوپر آسمان کو دیکھ رہے ہو، بڑا صاف ستھرا ہے۔ تمہاری عملی حقیقت تو ہے جھوٹ، نفرت، غصہ، لالچ، اور باتیں تم کر رہے ہو روح کی، خدا کی، سچائی کی، دیانت کی، محبت کی، سخاوت کی۔ کبھی غور سے سننا
لالچی سے لالچی آدمی بھی سخاوت کے گن گاتا نظر آتا ہے۔ یہ جھوٹ تم کس سے بول رہے ہو؟ کسی سے نہیں، بس خود سے۔ جس دن لالچی آدمی نے مان لیا کہ وہ لالچی ہے، اسی دن سے ہی وہ لالچ سے آزاد ہونا شروع ہو گیا۔ تمہاری زندگی کیوں نہیں بدلتی؟ اس لیے نہیں بدلتی کہ تم جی تو رہے ہو زمین کو، دیکھ مگر رہے ہو آسمان کو۔ تم سر تا پا نفرت میں ڈوبے ہو مگر گن گا رہے ہو محبت کے۔ اس کا سیدھا سا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ اس کا مطلب بس اتنا ہے کہ جو ہے ہی نہیں یا ہے بھی تو آسمانوں میں ہے، اس کو تم بدل نہیں سکتے۔ جو زمین پر ہے وہ تمہیں نظر آ رہا ہے۔ تمہیں سب نے بتایا کہ محبت سے بڑی کوئی طاقت نہیں، اس لیے محبت تمہارا آدرش بن گیا، مگر یہ آدرش زمین پر کہیں ہے نہیں، تو اس پر کام کیسے ہو سکتا ہے؟ تم دیکھ آسمان کو رہے ہو مگر چل زمین پر رہے ہو۔ اب اگر تمہیں قدم قدم پر ٹھوکر ملتی ہے تو حیرت کیوں؟ تمہارا عمل جس پر تمہارا بس چل سکتا ہے زمین پر ہے، مگر وہ گندی ہے، وہ میلی ہے، اس لیے تم اس کو چھوڑ کر آسمان کو دیکھ رہے ہو، اور آسمان پر تمہارا بس چلتا نہیں ہے۔ جہاں بس چلتا ہے وہاں نظر نہیں ہے۔ یاد رکھنا، تمہیں چلنا تو زمین پر ہے۔ اگر زمین پر کانٹے بچھے ہیں تو تمہارے آسمان کی طرف دیکھنے سے وہ کانٹے ختم نہیں ہو جائیں گے۔ تم بڑے بڑے آدرش بناتے ہو بس اس لیے کہ نظر آسمان پر رہے، مگر چلنا تمہیں پڑتا ہے زمین پر۔ جس دن تم نے خود سے جھوٹ بولنا چھوڑا، اسی دن تمہارا حقیقت کی طرف سفر شروع ہو گیا۔ خود سے سچ بولو، خود سے ایماندار رہو۔ ہاں، اس سے زمین صاف نہیں ہو جائے گی، مگر زمین کی صفائی کا پروسیس شروع ہو جائے گا۔ تمہارے آدرش سارے فلک پر ہیں جو جیے ہی نہیں جا سکتے، مگر تمہاری عملی زندگی زمین پر ہے، اور وہ بالکل بھی ان آئیڈیلز، ان آدرشوں سے میچ نہیں کھا رہی ہے۔ جس دن تم نے اپنی توجہ زمین کی طرف موڑ لی، موجود گندگی کو مان لیا، اس کا مطلب بس اتنا ہے کہ بیمار نے بیماری کو مان لیا ہے، فرار اور فریب سے باہر آ گیا ہے۔ اب یہ شخص علاج کی فکر کر سکتا ہے، اب یہ شخص صحت مند ہو سکتا ہے۔ تم غور سے دیکھنا اس میکینزم کو۔ تم آئیڈیل اس لیے نہیں بناتے کہ اس جیسا ہونا ہے، بلکہ اس لیے بناتے ہو کہ اس جیسا نہ ہو سکنے کی اپنی نااہلی، اپنی کاہلی کو چھپایا جا سکے۔ کتنے لوگ ہیں جو اسٹیو جابز کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، اسٹیو جابز کو آدرش مانتے ہیں، مگر ایسے لوگوں میں سے کتنے اسٹیو جابز بن پاتے ہیں؟ تمہارے آدرش، تمہارے آئیڈیل، تمہارے وہ جھوٹ ہیں جو تم اپنی سچائی چھپانے کے لیے استعمال کرتے ہو، اس لیے تو خود پر نظر نہیں جاتی۔ جس دن تم خود سے ایماندار ہو گئے، خود سے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، خود کو دھوکہ دینا چھوڑ دیا، اس دن تم پہلی دفعہ خود کو دیکھو گے، اور تب وہ جو سب آسمان کا تھا وہ زمین کا ہو جائے گا۔ وہ ساری خوبیاں جو آدرشوں میں تھیں وہ زندگی میں ہوں گی۔ انا تمہارا جھوٹ ہے، اور موجودہ انسان کی جو اذیت ہے، سزا ہے، وہ اسی جھوٹ کی مل رہی ہے۔ جس بھی مذہب کا آدمی ہے اس کے نعروں کو سنو ذرا۔ کوئی کہتا ہے کہ جی عبادت کی بڑا سکون آیا۔ او بھائی، وہ سکون اگر تمہیں دوران عبادت ملا تھا تو بازار میں پھر کھو کیسے گیا؟ کوئی چیز اچھی ہو، بیش قیمت ہو، سکون آور ہو، تو کوئی بھی اسے کیوں چھوڑے گا؟ تمہیں اگر اپنی عبادت کرتے ہوئے سکون مل گیا تھا تو تم نے جان لیا تھا کہ سکھ کیا ہے، تو کیا تم پاگل ہو کہ اس سکھ کو چھوڑ کر دکھ کو پکڑو گے؟ تمہیں وہ سکھ نہیں ملا، اگر ملتا تو تم اسے کبھی چاہ کر بھی نہ چھوڑ سکتے۔ تم یہ جھوٹ تراش رہے ہو کہ عبادت کی اور سکون ملا۔ تم خود سے یہ جھوٹ بول رہے ہو، اور جب تک خود سے جھوٹ بولنے کا یہ سلسلہ جاری ہے، دکھ ہی آپ کے ہونے کا واحد ڈھنگ ہے۔ دکھ سے آزادی چاہیے تو خود سے ایمانداری برتنا شروع کریں۔ مت کہو جو تم پر بیتا نہیں ہے، جو بیت رہا ہے اس کو دیکھو، اس کے وجود کو مانو۔ جب تک تم آدرشوں اور آئیڈیلز کے نام پر زندگی کے اپنے تجربے کو گمنام کرتے رہو گے، زندگی کا ڈھنگ
نہیں بدل سکتا۔